احمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. محترم سامعین، یہ مختلف دینی مسائل کا حل سلسلہ نمبر 145 ہے. ایک صاحب کی طرف سے یہ سوال آیا ہے کہ مولانا محمد مکی حجازی مکہ مکرمہ والے، انہوں نے اپنے درس میں یہ مسئلہ بیان کیا ہے کہ بغیر آواز اور بغیر بدبو کے اگر ہوا خارج ہو جاتی ہے آدمی کی تو وضو نہیں ٹوٹتا، جب تک آواز نہ آئے اور بدبو نہ آئے. کیا یہ بات ان کی درست ہے؟ اور اس پر صحیح مسلم کی روایت بھی پیش کی جاتی ہے. الجواب: صحیح مسلم شریف کی حدیث پاک حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے، مشکات شریف صفحہ 40 پر موجود ہے. باب ما یوجب الوضوء. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا وجد احدکم فی بطنه شیئا فاشکل ای اشتبہ علیہ اخرج منہ شیئا ام لا فلا یخرجن من المسجد حتی یسمع صوتا او یجد ریحا. رواہ مسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے، فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تم میں سے کوئی ایک اپنے پیٹ میں کوئی کچھ پائے، یعنی گڑبڑ پائے، اور اس کے اوپر مشکل ہو جائے یہ صورت کہ بھی اس کے پیٹ سے کوئی چیز نکلی ہے یا نہیں، یعنی ہوا کے بارے میں شبہ آ جائے کہ ہوا خارج ہوئی یا نہیں ہوئی، تو شبے کی وجہ سے فلا یخرجن من المسجد، وہ مسجد سے نہ نکلے یہاں تک کہ وہ آواز کو سن لے یا بو کو پا لے، بدبو کو پا لے. اب اس حدیث پاک میں شبے کا ذکر ہے، اور یہ اصول ہے فقہ کا کہ الیقین لا یزول بالشک، یقین جو ہے وہ شک کے ساتھ زائل نہیں ہوتا، بلکہ الیقین لا یزول الا بالیقین، یقین یقین کے ساتھ زائل ہوتا ہے. تو جیسے یہ یقین تھا پہلے کہ میرا وضو تھا، اسی طرح ٹوٹنے کا یقین ہونا ضروری ہے. جب تو ٹوٹنے کا جب تک یقین نہیں ہوتا تو مسجد سے نہ نکلے. اس لیے اس حدیث کا مطلب علامہ خطابی، علامہ نووی، حضم اللہ علی قاری رحمہ اللہ نے سب نے یہی دیا ہے کہ اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ بغیر آواز اور بدبو کے بھی، اور بغیر بدبو کے بھی ہوا خارج ہو اور یقین ہو جائے، شبے کی کیفیت نہ ہو، یقین ہو جائے کہ آواز خارج ہوئی ہے، تو وضو ٹوٹ جائے گا. میں اس پر دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ بھیج رہا ہوں، اور مزید اس حدیث کی تشریح دوسری حدیث کے ساتھ بھی ہو رہی ہے. اسی باب میں حضرت علی بن طلق، علی بن طلق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اذا فسا احدکم فلیتوضأ، جب تم میں سے کسی ایک کی ہوا خارج ہو، ای خرج الریح بلا صوت، بغیر آواز کے ہوا خارج ہو، تو بس چاہیے کہ وہ وضو کرے. تو یہ حدیث خود اس حدیث کی تشریح کر رہی ہے کہ جب یقین ہو جائے کہ بغیر آواز کے ہوا خارج ہو چکی ہے اور بغیر بدبو کے یقین ہو گیا، تو پھر وضو ٹوٹ چکا ہے، اسے چاہیے کہ وضو کرے. یہ بھی اسی صفحہ 40 پر موجود ہے مشکات شریف میں. اس لیے مولانا محمد مکی حجازی سید معدوم ہمارے بزرگ ہیں، لیکن مسائل کے معاملے میں ان کو کافی جگہ خطا ہوئی ہے، تو ان کی کوئی بات مسئلے کی بات ہو تو ضرور اپنے علاقے کے مفتی صاحبان سے پوچھ لیا کریں، ان کی ہر بات کا اعتبار نہ کیا کریں. ایک صاحب نے سوال کیا ہے کہ تیسری رکعت پر امام بیٹھا ہی تھا کہ لقمہ مل گیا اور وہ کھڑا ہو گیا فوراً، سجدہ صاحب واجب ہے یا نہیں؟ الجواب: سجدہ صاحب واجب نہیں ہے. ایسی صورت میں اگر اصلاح صلات کی نیت سے، نماز کی درستی کے لیے نیت سے امام صاحب نے سجدہ صاحب کر لیا، تو بھی نماز شرعاً درست ہوگی. فتاوی شامی میں ایسے ہی ہے، یعنی سجدہ صاحب جب واجب نہیں ہوا تو کرنا نہیں چاہیے، لیکن اگر کسی امام نے مغالطے سے کر لیا نماز کی درستی کے لیے، تو اس سے نماز باطل نہیں ہوگی، نماز جائز ہو جائے گی. ایک صاحب نے سوال کیا ہے کہ غسل خانے میں
چھوٹا یا بڑا پیشاب کرنا، اس سلسلے میں حدیث پاک ہے ابو داؤد شریف کی کہ پیغمبر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا یبولن احدکم فی مستحمہ ثم یغتسل فیہ او یتوضا فیہ فإن عامۃ الوسواس منہ، رواہ ابو داؤد۔ مشکات شریف کے صفحہ 43 پر یہ حدیث موجود ہے کہ تم میں سے کوئی ایک اپنے غسل خانے میں پیشاب نہ کرے کہ جس کے اندر پھر وہ غسل کرے گا یا اس میں وضو کرے گا، کیونکہ عام طور پہ وسواس اسی سے پیدا ہوتے ہیں کہ پترے میں پاک ہوا بھی ہو یا نہیں، جہاں پیشاب کے چھینٹے پڑے ہوں گے تو وہاں پہ شبہ پڑ جاتا ہے۔ تو اس حدیث کی تشریح میں علامہ محمد یوسف بن نوری عظیم محدث ہیں، انہوں نے معارف السنن ترمذی شریف کی شرح میں فرماتے ہیں کہ اس سے مراد وہ کچے غسل خانے ہیں، جن میں پانی جمع ہو جاتا ہے، جہاں جمع نہ ہو وہاں پر چھوٹا پیشاب کرنا جائز ہے۔ جیسے آج کل سیمٹیڈ غسل خانے ہیں وہاں پر پانی نہیں ٹھہرتا، لیکن اگر سیمٹیڈ غسل خانوں کے اندر پانی ٹھہرتا ہے تو وہاں پر چھوٹا پیشاب نہیں کرنا چاہیے، اس کو پھر یہ وسواس پیدا ہوتے ہیں۔ باقی اٹیچ واش روم ہیں تو وہ جائز ہے کہ ایک سائڈ پر دوسرا واش روم ہے اور ساتھ ہی اس کے غسل خانہ ہے، بس یہ ہے کہ ایسی مقامات پر دعائیں نہ پڑی جائیں، وضو کی دعا نہ پڑی جائے۔ ایک صاحب نے سوال کیا ہے کہ بعض لوگ سفر کے اندر یا حضر میں بھی جو پینٹ والے حضرات ہیں یہ کھڑے ہو کے پیشاب کر لیتے ہیں، تو کیا کھڑے ہو کے پیشاب کرنا عمومی حالت میں درست ہے؟ الجواب، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ من حدثکم ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یبول قائما فلا تصدقوه، جو آدمی تمہیں یہ بیان کرے کہ بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کے پیشاب کیا کرتے تھے تو تم اس کی بات نہ ماننا، اس کی تصدیق نہ کرنا۔ ما کان یبول الا قاعدا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پیشاب کیا کرتے تھے مگر بیٹھ کر، رواہ احمد و ترمذی۔ مشکات شریف کی یہ حدیث پاک ہے، تو بیٹھ کر پیشاب کرنا مسنون ہے، کھڑے ہو کر پیشاب کرنا مکروہ تحریمی ہے، اور خاص طور پہ اس وقت انگریزوں اور کافروں سے مشابہت بھی ہے کہ انگریز اور کافر کھڑے ہو کے پیشاب کرتے ہیں، اس لیے علامہ عبدالحق اکوڑا خٹک والے رحمہ اللہ حقائق السنن شرح ترمذی میں اس کو مکروہ تحریمی بلکہ حرام قرار دیتے ہیں، ناجائز قرار دیتے ہیں۔ بیٹھ کر ہی پیشاب کرنا چاہیے، کھڑے ہو کے پیشاب کرنے میں ایک تو کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں، ان کا پاک ہونے کا پاکی ناپاکی کا مسئلہ بنتا ہے، دوسرا عمل رسول اللہ کی عملی مخالفت کہ پیغمبر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کے پیشاب نہیں کیا کرتے تھے۔ ایک دفعہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کھڑے ہو کے پیشاب کرنا ثابت ہے صحیح بخاری شریف میں، تو اس حدیث کی وجہ بیان کی کہ علماء نے کہ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنے میں تکلیف تھی، تو اگر کسی کا گھٹنے میں تکلیف ہو اور وہ بیٹھ نہ سکے تو اس کے لیے تو مجبوری ہے، باقی سنت رسول اللہ یہ ہے کہ بیٹھ کر پیشاب کرنا، یہی شریعت کا طریقہ ہے۔ ایک صاحب نے سوال کیا ہے کہ ایک آدمی لوگوں کے جسم پر پھول بوٹے بنایا کرتا تھا اور نام لکھا کرتا تھا سرمے وغیرہ سے اور رنگوں سے، اب اس نے توبہ کر لی ہے، اس کے اپنے جسم پر بھی پھول بوٹے بنے ہوئے ہیں، نام لکھا ہوا ہے، تو اب وہ تائب ہونے کے بعد وہ چاہتا ہے کہ اپنے جسم کی سرجری کرائے، جہاں جہاں پھول بوٹے یہ نام لکھا ہوا ہے یہ تیزاب پھینک کر اسے ختم کر دے، تو کیا یہ اس کے لیے کرنا جائز ہے ایسا؟ الجواب، ایسا کرنا، سرجری کرنا یا تیزاب سے اس کو ختم کرنے کی شرعاً اجازت نہیں ہے۔ علامہ شامی رحمہ اللہ نے لکھا کہ جو نشان یا پھول وغیرہ سرما وغیرہ سے بنا ہوتا ہے، رنگ بھرا ہوتا ہے جس میں، وہ بغیر جسم کو نقصان پہنچائے یعنی بغیر سرجری کے اور تیزاب کے اگر دور ہو سکتا ہے تو کریں، اگر نہیں ہو سکتا تو معاف ہے، اس کی وجہ سے وضو اور غسل میں کوئی فرق نہیں آئے گا، باقی اللہ رب العزت اس کی توبہ قبول فرمائے۔ بہت اچھی بات ہے،
اللہ رب العزت اپنے محبوب بندوں کو ہی توبہ کی توفیق دیا کرتے ہیں۔ قرآن پاک پارہ نمبر 11 میں ہے، ان اللہ یحب التوابین، کہ بے شک اللہ توبہ کرنے والوں سے محبت رکھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔